बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। जवाद मेमन फ्रॉम वेदर अपडेट्स पी के एक बार फिर हाजिर हैं मुल्क भर में मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ। मैं जिस तरह हमने अपनी पिछली अपडेट में भी जिक्र किया था कि पाकिस्तान में इन दिनों अक्सर इलाकों में मौसम काफ़ी हद तक खुश्क है। मानसून का जो सिस्टम है वो फ़िलहाल पाकिस्तान के किसी भी इलाके में बराह रास्त तो असरअंदाज नहीं हो रहा है, लेकिन जिस तरह पिछली अपडेट में बताया गया था कि पाकिस्तान के पंजाब के कुछ इलाके और शुमाली इलाका जात के कुछ इलाकों में जो है वो कमज़ोर मानसून हवाएं और मगरबी हवाओं के सिस्टम के ज़ेर असर जो है वो वक्तन फ़वक्तन चंद एक मकामात पर गरज चमक के साथ बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा। फ़िलहाल आगे आने वाले 1 से 2 दिनों के दौरान जो है वो पाकिस्तान के अक्सर इलाकों में मौसम काफ़ी हद तक खुश्क और थोड़ा बहुत हल्का फुल्का जो है वो गर्म भी रहेगा। साथ ही साथ बात करते हैं इस सेंट्रल इंडिया पर मौजूद एक हवा के शदीद कम दबाव की, जिस तरह पिछली अपडेट में भी जिक्र किया गया था कि ये जो सिस्टम है वो इस वक्त सेंट्रल इंडिया के ऊपर जो है वो पिछले कुछ दिनों से एक वेल मार्क लो प्रेशर था, लेकिन दोबारा जो है ये साजगार माहौल होने की वजह से ये सिस्टम दोबारा से जो है वो एक हवा के शदीद तरीन कम दबाव यानी कि डिप्रेशन की सूरत में जो है वो इस वक्त सेंट्रल इंडिया और नॉर्दर्न राजस्थान की तरफ मौजूद है। आने वाले 1 से 2 दिनों के दौरान जो है ये सिस्टम मज़ीद शुमाल मगरिब की जानिब यानी कि मानसून एक्सिस के साथ जो है वो पाकिस्तान के पंजाब के इलाकों के करीब और इसके असरात जो है वो पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात के करीब जो है वो नज़र आना शुरू हो जाएंगे। इसी के साथ इन इलाकों में जो है वो एक और मानसून स्पेल के ज़ेर असर जो है वो बारिशों का सिलसिला शुरू होगा, जो कि तकरीबन 14 तारीख या 15 तारीख से लेके तकरीबन 16 से 17 तारीख तक जो है वो पंजाब और पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात के कई मुकामात पर असरअंदाज होता हुआ नज़र आएगा। मेंबर्स, क्योंकि इस वक्त एक मगरबी हवाओं के सिस्टम भी इसी सिस्टम के आसपास मौजूद रहेगा, लिहाजा इन दोनों सिस्टम्स के ज़ेर असर जो है वो पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात के 70 से 80% इलाकों में जो है वो 14 से 15 तारीख से एक बार फिर गरज चमक के साथ बारिशों का इम्कान मौजूद है। खुसूसी तौर पर वादी नारान, वादी कागान, पेशावर, बन्नू, कोहाट डिवीज़न, स्वाट और इसके आसपास के कई इलाकों में जो है वो वक्फे से गरज चमक के साथ बारिशों का सिलसिला देखने में आएगा। साथ ही साथ कश्मीर, श्रीनगर, जम्मू और उसके आसपास के इलाकों में भी जो है वो वक्तन फ़वक्तन बारिशों का सिलसिला देखने में आ सकता है। साथ ही साथ खुसूसी तौर पर गिलगित बल्तिस्तान और इसके आसपास के जो इलाके हैं यहाँ पर कमज़ोर मानसून हवाएं और मगरबी हवाओं के सिस्टम के ज़ेर असर जो है वो इस दफ़ा इन इलाकों में भी जो है वो अच्छी बारिशें होने का इम्कान मौजूद है। अस्तोर, ब्यामिर, बाशा और इसके आसपास के इलाकों में जो है वो वक्तन फ़वक्तन बारिशों का सिलसिला देखने में आ सकता है। डेट्स तकरीबन यही रहेंगी और ये सिलसिला इन इलाकों में भी जो है वो 2 से 3 दिनों तक जो है वो जारी रह सकता है। यहाँ पर चंद एक मकामात पर कुछ आइसोलेटेड इलाकों में जो है वो थोड़ी बहुत ज़्यादा बारी भी हो सकती है, क्योंकि मगरबी इन्फ्लुएंस जो है वो इन इलाकों में मानसून हवाओं के कंपेयरिंग जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा नजर आए। मेंबर्स, ये जो सिस्टम है ये पाकिस्तान के किसी भी इलाके के अंदर बराह रास्त तो दाखिल नहीं होगा, लेकिन इसके ज़ेर असर जो मानसून हवाएं हैं मानसून एक्सिस के साथ पंजाब और पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात के मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों का बाइस बनेंगी। जबकि पंजाब की अगर बात की जाए तो लाहौर, पिंडी, इस्लामाबाद, सियालकोट, फैसलाबाद, वाकैन, टेक्सला, मुल्तान के कुछ इलाके, भावलपुर, बिहाड़ी और इसके आसपास के कुछ इलाकों में भी जो है वो वही 13 तारीख की रात, ज़्यादातर 14 से 15 तारीख से लेके तकरीबन 16 से 17 तारीख तक जो है वो वक्फे से बारिशों का सिलसिला यानी कि आने वाले वीकेंड पर जो है वो पंजाब के मुख्तलिफ मुकामात पर 60 से 70% इलाकों में वक्तन फ़वक्तन जो है वो गरज चमक के साथ बारिशों का सिलसिला देखने में आ सकता है। मगरबी हवाओं के इन्फ्लुएंस की वजह से जो है थोड़े बहुत आंधी का सिलसिला भी चंद मुकामात पर देखने में आ सकता है, लेकिन फ़िलहाल कोई बहुत ज़्यादा शदीद या तूफ़ानी बारिशों का ऐसे इम्कान इन इलाकों में मौजूद नहीं है। चंद एक मुकामात पर खुसूसी तौर पर जो अपर पंजाब के इलाके हैं, मरी, गलियात, इस्लामाबाद, रावलपिंडी और इसके आसपास के इलाकों में जो है वो थोड़ा बहुत गरज चमक के साथ तेज़ हवाएं और मौसलाधार बारिश के 1 से 2 बारिशों के इम्कानात मौजूद रहेंगे। मेंबर्स, 16-17 तारीख के बाद जो है ये सिस्टम फिर काफ़ी हद तक मज़ीद नॉर्थ की जानिब यानी कि फुट हिल्स ऑफ हिमालय की तरफ जाने की वजह से जो है वो काफ़ी तेज़ी से ख़त्म हो जाएगा। बात करते हैं पाकिस्तान के दीगर इलाकों की, तो आने वाले 3 से 5 दिनों के दौरान जो है वो बलूचिस्तान और सिंध के बेशतर मुकामात पर जो है वो मौसम काफ़ी हद तक खुश्क रहेगा। थोड़ा बहुत गर्मी में इजाफा भी देखने में आ सकता है,
جبکہ یہ جو موجودہ سسٹم جو اس وقت راجستھان کی طرف موجود ہے، اس کے زیر اثر اگلے 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران جو ہے وہ جنوب مشرقی اور مشرقی سندھ کے جو بالکل بارڈر کے قریب کے جو علاقے ہیں، تھر پار کر کے، نگر پار کر کے، یہاں پر چند ایک مقامات پر ہلکی سی درمیانی بارش کا سلسلہ دیکھنے میں آ سکتا ہے. لیکن جیسے ہی یہ سسٹم مزید اوپر جائے گا، ان علاقوں میں بھی جو ہے وہ موسم کافی حد تک صاف اور گرم ہونا شروع ہو جائے گا. فی الحال اگلے 3 سے 5 دنوں تک ان علاقوں میں کوئی بھی خاطر خواہ بارشوں کا ایسا امکان موجود نہیں ہے. کتھر رینج کے آس پاس تھوڑی بہت ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہیں، آئسولیٹڈ ایونٹ رہے گا، انہی علاقوں میں بادل بنیں گے اور برس کے ختم بھی ہو جائیں گے. بات کرتے ہیں پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کی. تو شہر کراچی میں موسم جو ہے وہ ان دنوں کافی حد تک بہتر ہے. صبح کے اوقات میں درجہ حرارت دن کے اوقات میں جو ہے وہ 31 سے 34 ڈگری کے درمیان ہے. لیکن اس سسٹم کی موجودگی کی وجہ سے جو سمندری ہوائیں ہیں وہ کچھ حد تک سلو ڈاؤن ہوئی ہیں. ساتھ ہی ساتھ ہوا میں نمی کا تناسب 70 سے 80%، کچھ علاقوں میں 60 سے 70% ہونے کی وجہ سے محسوس کیا جانے والا جو درجہ حرارت ہے وہ 38 سے 42 ڈگری تک بھی ریکارڈ کیا جا رہا ہے. تاہم موسم میں جو ہے وہ کافی حد تک بہتری ہے، لیکن محسوس کیا جانے والا درجہ حرارت کی وجہ سے جو ہے وہ کچھ حد تک جو ہے وہ گرمی زیادہ فیل ہوتی ہے. یہ سلسلہ اگلے 1 سے 2 دنوں تک شہر میں مزید رہے گا، لیکن جیسے یہ سسٹم مزید نارتھ کی جانب بڑھے گا، سمندری ہوائیں جو ہے وہ شہر کی طرف آنے والی جو سمندری ہوائیں ہیں ان میں کافی حد تک بہتری آ جائے گی. ان میں کافی حد تک تیزی بھی آئے گی. 25 سے 40 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یہ چلنا ایک بار پھر شروع ہو جائیں گی، جس سے موسم جو ہے وہ ایک بار شہر میں کافی حد تک مزید بہتر ہو جائے گا. ہیومیڈیٹی لیولز اور جو فیز لیگ ٹیمپریچر جو اس وقت کافی زیادہ ہے، اس میں کافی حد تک جو ہے وہ بہتری آنا شروع ہو جائے گی. شہر کراچی میں بھی فی الحال اگلے 5 سے 7 دنوں تک جو ہے وہ کوئی بھی خاطر خواہ تیز بارشوں کا یا مونسون کی کوئی بارشوں کا امکان موجود نہیں ہے. تاہم رات گئے اور صبح سویرے خصوصی طور پر جو بچوں کے اسکول جانے کا ٹائم ہوتا ہے یا بہت سے لوگوں کے جو آفیسز جانے کا ٹائم ہوتا ہے، یعنی کہ صبح 6 بجے سے لے کے 8-9 بجے تک کے جو ٹائم ہے، اس دوران جو ہے وہ گھنے سمندری بادلوں کی وجہ سے جو ہے وہ مختلف مقامات پر بوندا باندی اور ہلکی فوار کا جو سلسلہ ہے وہ دیکھنے میں آ سکتا ہے. سمندری ہوائیں مزید تیزی پکڑیں گی تو یہ جو سمندری بادلوں کا جو سلسلہ ہے ان میں بھی تھوڑی بہت جو ہے وہ تھوڑا بہت ان میں بھی جو ہے وہ زیادہ انٹینسٹی جو ہے وہ زیادہ دیکھنے میں آئے گی. بات کرتے ہیں شہر کراچی میں فی الحال کوئی مونسون کے سسٹم کے حوالے سے کافی سارے لوگ پوچھ رہے ہیں، تو ممبرز اس بات کو دھیان میں رکھیں کہ شہر کے لیے جو ہے وہ فی الحال تقریباً 90 to 95% جو مونسون کا سیزن ہے وہ ختم ہو چکا ہے. اگرچہ مونسون کی جو ہوائیں ہیں وہ ابھی بھی ان علاقوں میں موجود ہیں، کمزور شدت میں ہیں لیکن موجود ہیں، اور فی الحال مونسون کا جو سیزن ہے وہ کم سے کم 15 سے 20 سپٹمبر تک جو ہے وہ ان علاقوں میں جاری رہے گا. اس کے بعد جو ہے وہ آہستہ آہستہ مونسون ہواؤں کا جو سفر، واپسی کا جو سفر ہے وہ شروع ہوگا، یعنی کہ مونسون کا وڈرال شروع ہوگا. اس حوالے سے ایک اور اپڈیٹ آپ کو دینا چاہیں گے. پچھلے کچھ ولاگس میں، کچھ اپڈیٹس میں جو ہے وہ آپ تمام تر لوگوں سے ذکر کیا گیا تھا کہ سپر ٹائفون یاگی جو کہ ان دنوں ساؤتھ چائنا سی کے اوپر موجود تھا، چائنا کو بہت برے طریقے سے متاثر کرتا ہوا یہ ویتنام میں داخل ہوا. ان دنوں جو ہے یہ تھائی لینڈ کو کراس کرتا ہوا جو ہے وہ میانمار اور اب اس وقت جو ہے یہ بنگلہ دیش کے آس پاس موجود ہے. آپ تمام تر لوگوں کو یاد ہوگا کہ ہم نے اس بات کا ذکر کیا تھا کہ کافی زیادہ ہائی پوٹینشل ہے کہ یہ سسٹم فار ایسٹ سے ہوتا ہوا جو ہے وہ خلیج بنگال کی طرف آئے گا اور ایک بار پھر ری ایمرج ہو کے ایک طاقتور ہوا کا کم دباؤ، ویل مارک لو پریشر، یا کچھ ایسے چانسز ہیں کہ ڈپریشن تک بھی جا سکتا ہے. اب تک کی لانگ رینج فورکاسٹ کے مطابق کافی حد تک چیزیں ایز اٹ از ہی نظر آ رہی ہیں، جس طرح پچھلی کچھ اپڈیٹس میں ذکر کیا گیا تھا. سسٹم بنگلہ دیش کی طرف موجود ہے. آنے والے دنوں میں یہ مزید آگے بڑھتا ہوا، مغرب کی جانب بڑھتا ہوا خلیج بنگال سے مزید طاقت پکڑے گا، اور فیوریبل کنڈیشنز ہونے کی وجہ سے یہ انڈین ویسٹ بنگال اور پھر سینٹرل انڈیا سے ہوتا ہوا اب تک کے جو لانگ رینج فورکاسٹ کے ماڈلز ہیں وہ اس کو ایک بار پھر انڈین گجرات یا انڈین راجستھان ریجن تک لاتا ہوا دکھا رہے ہیں. فی الحال آنے والے اس سسٹم کے حوالے سے یہ اگر یہ پاکستان میں داخل ہوتا ہے، نہیں ہوتا ہے، اور اگر ہوتا ہے تو اس کی کیا اثرات ہوتے ہیں اگر ان علاقوں تک بھی آتا ہے. کچھ ایسی لانگ رینج فورکاسٹ ہیں کہ اس کے تھوڑے بہت اثرات جو ہے وہ سندھ کے کچھ علاقوں میں دیکھے جا سکتے ہیں، لیکن فی الحال یہ لانگ رینج فورکاسٹ ہے. اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ جو ہے وہ ان تمام تر فورکاسٹ میں چینجنگ آتی رہتی ہے. لیکن اس سے ایک بات جو ہے وہ کافی حد تک نظر آ رہی ہے کہ اس سسٹم کے آنے کی وجہ سے جو ہے وہ مونسون کا جو سیزن ہے اس کے وڈرال میں کچھ مزید جو ہے وہ کچھ چند دنوں کے لیے مزید تاخیر ہو سکتی ہے. ساتھ ہی ساتھ آنے والے دنوں میں یہ ان علاقوں میں، پاکستان کے علاقوں میں اس کے کیا اثر آتے ہیں یا کس طریقے سے اثر انداز ہوتا ہے، کس شدت کے ساتھ اثر انداز ہوتا ہے،
انشاءاللہ اس حوالے سے وقتاً فوقتاً جو ہے وہ اپنے تمام تر آنے والے دنوں میں اپڈیٹس میں جو ہے وہ آپ تمام تر ممبرس کو جو ہے وہ اپڈیٹ کرتے رہیں گے. فی الحال اتنا ہی. ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں, اور اس طرح کی تمام تر لیٹسٹ ویدر اپڈیٹس جاننے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج لازمی سبسکرائب کر لیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلے کچھ اپڈیٹس میں جو ہے وہ آنے والے سردی کے سیزن کے حوالے سے بھی بات کریں گے. کافی سارے لوگ اس حوالے سے پوچھ رہے ہیں. اس چیز کو دھیان میں رکھیے گا کہ اس سال جو مغربی ہواؤں کے سسٹم ہے وہ غیر معمولی حد تک جو ہے وہ اپنے وقت سے کافی زیادہ پہلے سے اثر انداز ہو رہے ہیں, اور آنے والے سردی کے سیزن میں بھی جو ہے وہ ان کی شدت میں کافی حد تک اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا. فی الحال اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان پائندہ.